تمام مومنین کو مولا قیامت بہت بہت مبارک ہو، خیر مبارک مولا کریم کربلا آپ کا آنا یہاں قبول کرے جناب سیدہ کے صدقے. یہ کلام مولا امیر المومنین کے حوالے سے، کیونکہ مولا کا دن ہے تو شاکر بھائی کے حکم سے میں وہیں سے سٹارٹ دیتا ہوں. ایک مل کے جشن والا درود پڑھے محمد آل محمد کے صلی اللہ محمد آل محمد. پائے حیدر کی سبب پایا ہے یہ خالق سے شرف. تو بھائی اس کے بعد کلام آپ کی نظر. پائے حیدر کی سبب پایا ہے یہ خالق سے شرف، میں امامت کے گوہر کے لیے ٹھہرا ہوں صدف. پائے حیدر کی سبب پایا ہے یہ خالق سے شرف، میں امامت کے گوہر کے لیے ٹھہرا ہوں صدف. اہل ایمان پائے حج آتے ہیں جب میری طرف، میں وضو کر کے چلا جاتا ہوں اس روز نجف. کعبہ گفتگو کر رہا ہے سرکار. اہل ایمان پہ حج آتے ہیں جب میری طرف، میں وضو کر کے چلا جاتا ہوں اس روز نجف. نجف کیوں جاتا ہوں سرکار؟ کعبہ کیا کہہ رہا ہے؟ دیکھنے جاتا ہوں رب کے ولی کا روزہ. توجہ سرکار. دیکھنے جاتا ہوں رب کے ولی کا روزہ، ارے میں ہوں کعبہ پر میرا کعبہ ہے علی کا روزہ. ایک مل کے درود پڑھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مولا امیر کا دن ہے سرکار تو کلام سمجھا نہ سکا یہ راز کوئی، یہ کام خدا نے کرایا. سمجھا نہ سکا یہ راز کوئی، یہ کام خدا نے کرایا کیوں. کہ تالا بھی تو کھل سکتا جو شخص بھی دنیا میں آیا. جو شخص بھی دنیا میں آیا ماں باپ کے گھر میں آیا. جو شخص بھی دنیا
سمجھا نہ سکتا اس راز کا پردہ کون بنا کیا بات ہوئی کس کی تھی زبان علی حیدر اس راز کا پردہ کون بنا کیا بات ہوئی کس کی تھی زبان جب جسم خدا رکھتا ہی نہیں ارے میں راج پہ ہاتھ ملایا سمجھا کرتا ہے مدد بس ایک خدا اے ملا جی تم کہتے ہو کرتا ہے مدد بس ایک خدا توجہ پھر مولا علی کا دن منا رہے تو ان کی یہ کلام ہے علی کا دن منایا جا رہا ہے علی کا دن منایا جا جہاں پہلا قدم آیا علی کا جہاں پہلا قدم آیا علی کا وہاں سر کو اور جس سے اللہ اپنا کہا تھا وہی چہرہ دکھایا نعرہ نہیں سنا صاحب نے نعرہ سنایا جیسا شیر نہ ہو تو پیسے واپس حلالی اور حرامی کو پرکھ لو حلالی اور حرامی کو پرکھ لو کہ اب نعرہ لگایا
شیر دیکھیے گا بسم اللہ بسم اللہ وہ دیکھو حشر میں روحے جنازے وہ دیکھو حشر میں روحے جنازے مقصر سو ہٹایا بیاں کیسے شجاعت ہو علی علی بیاں کیسے شجاعت ہو علی علی اسے حیدر بلایا جا رہا ہے حیدری مولا حسین بادشاہ کے کلام کا حکم ہے تو پیش کرنا مل کے درود پڑے محمد علیہ تفلی لباس پہن کے محمد کی گود میں تفلی لباس پہن کے محمد کی گود میں کھیلتا رہا خدا بہانے حسین کے نعرہ حیدری خدا کو حسین خدا کو ایک عدد پہ حسین لے آئے اسے مقام صمد میں حسین لے جسے بھی اپنی لہد سے اور فنا کی آخری حد پہ کھڑا کھڑا ہوئے
عشق احد بے حسین لے